अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं मोहम्मद ज़ुबैर। आज मैं एक ऐसे सियासी शख्स का जिक्र करने जा रहा हूं जिसने अपना सियासी कैरियर जो है वो 1980 की दहाई में शुरू किया था, जो एक मामूली सा कारोबारी शख्स था और उसने अपना सियासी कैरियर इस हद तक बनाया है कि वो 3 दफ़ा मुल्क का वज़ीर आज़म रहा है। तो हम देखते हैं कि 1980 की दहाई में जो पाकिस्तान में सियासत थी वो जिस पे जागीरदारों वडेरों का कब्जा था, और पाकिस्तान बनने के बाद से लेकर 1980 तक ही यहाँ हम देखते हैं कि मार्शल्ला जो है ना वो रहा है, फौजी डिक्टेटर ने हुकूमत की है। उसके बाद ये है कि जागीरदार वडेरे, जिनको ऐसे समझ लें कि अंग्रेज़ों ने ज़मीनें इनायत की थी और उनको सरदार वडेरा बनाया था, वही हुकूमत करते आ रहे थे। तो उस सूरत हाल में जब मुल्क जो है ना वो जागीरदारी सिस्टम से सरमायादाराना निज़ाम की तरफ मुंतकिल हो रहा था, तो उसमें लाहौर से एक सरमायादार उठता है और वो जर्नैलों का पसंदीदा शख्स बन जाता है। वो जो शख्स है ना वो 1980 में अपनी सियासत शुरू करता है और 1 साल के अंदर ही पंजाब से सूबाई असम्बली का मेंबर इलेक्ट होके वज़ीर ख़ज़ाना बन जाता है। 4 साल मुल्क का वज़ीर ख़ज़ाना रहने के बाद 1985 में पंजाब का वज़ीर आला बन जाता है। इसी तरह 1988 में दोबारा वो वज़ीर आला मुंतखब हो जाता है। इसके जब जनरल ज़िया-उल हक जो है ना वो मोहम्मद खान जुनेजो की हुकूमत गिरा देते हैं, लेकिन उस वक़्त भी वो जर्नैलों का इतना पसंदीदा शख्स होता है कि उस वक़्त भी वो वज़ीर आला की कुर्सी पे विराजमान जो है ना वो रहता है। तो हम देखते हैं कि उस शख्स में इतनी क्वालिटीज़ थी कि 30-35 साल तक जो है ना पाकिस्तान की सियासत पे जो वडेरे और जागीरदार हैं उनका कब्जा था, लेकिन वो शख्स एक कारोबारी ख़ानदान से उठकर वज़ीर ख़ज़ाना और 2 दफ़ा वज़ीर आला बन जाता है। उसके बाद जब ज़िया-उल हक के त्यारा हादसे के बाद इलेक्शंस होते हैं, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जो है ना वो पाकिस्तान की मुस्लिम दुनिया की पहली खातून वज़ीर आज़म मुंतखब होती हैं, तो ये शख्स फिर भी जर्नैलों के साथ मिलकर साज़िशों में मुलव्वस रहता है और उसके बाद मोहतरमा की हुकूमत को गिराने में कामयाब हो जाता है और आखिरकार ये शख्स इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद का सियासी प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करके वज़ीर आज़म बन जाता है। तो हम मोहतरम नवाज शरीफ साहब जो है ना 9 साल में जर्नैलों की आशीर्वाद से, जर्नैलों की कोख से जन्म लेते हैं और मुल्क का वज़ीर आज़म बन जाते हैं। उसके बाद अगर जो सदर पाकिस्तान है गुलाम इसहाक खान, वो नवाज शरीफ की हुकूमत को बरतरफ करता है, तो अदालतें नवाज शरीफ को रिलीफ देती हैं। तो नवाज शरीफ पाकिस्तान की सियासत में एक ऐसा शख्स है जिसने सरमाया मुतारफ कराया। उससे पहले आप देख लें, आप जनरल याहिया की बात कर लें, जनरल अयूब की बात कर लें, भुट्टो की बात कर लें, या उससे पहले भी जो सियासतदान या वजीर आजम गुजरे हैं, 7-8 वजीर आजम गुजरे हैं पाकिस्तान बनने से लेकर मार्शल्ला से पहले तक, किसी पे भी करप्शन का कोई इल्ज़ाम नहीं होगा। जिस पे भी इल्ज़ाम होगा वो होगा कि उसने अपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल किया है और ये है कि मुखालफिन को जो है ना वो सियासी अमल से दूर रखा है, बस ये था। लेकिन नवाज शरीफ वो वह सियासतदान था जिसने पाकिस्तान की सियासत में सरमाए को मुतारिफ कराया, और इसने आर्मी चीफ्स को भी इसने BMW गाड़ियाँ गिफ्ट की थी, जिनमें से एक आर्मी चीफ ने लेने से इनकार कर दिया था। तो महज 9 साल के अरसे में नवाज शरीफ जर्नैलों की आशीर्वाद से और सरमाया इस्तेमाल करके मुल्क का वज़ीर आज़म बन जाता है। तब भी इसकी कोई अपनी जमात नहीं थी, लेकिन 1993 में मोहम्मद खान जुनेजो की वफ़ात के बाद इसने मुस्लिम लीग नून की बुनियाद रखी थी, और जो दूसरे लोग थे हामिद नासिर चट्ठा वगैरह, उन्होंने मुस्लिम लीग जुनेजो अलग कर ली थी मुस्लिम लीग नून से। तो जर्नैलों के आशीर्वाद से सियासी सफ़र शुरू करने वाला नवाज शरीफ 1996-97 के इलेक्शन में एक मंजा हुआ सियासतदान बन चुका था, और इस तरह नवाज शरीफ ने जर्नैलों की आशीर्वाद से तब भी 1997 में जो है ना 2 अक्सरियत हासिल कर ली थी, क्योंकि उसमें कोई अपोजिशन नहीं थी और नवाज शरीफ को खुला मैदान दिया गया था, और जिसमें टर्न आउट भी कोई 28-30% था, जिसके बाद नवाज शरीफ ने 2 अक्सरियत हासिल कर ली थी। ये था नवाज शरीफ का सियासी अरूज। ज़िया-उल हक के मरने के बाद जितने भी आर्मी चीफ्स लगाए गए हैं, सिर्फ एक मुशर्रफ ने जनरल नवाब परवेज यानी इसको लगाया था मुशर्रफ ने। इसके अलावा जितने भी आर्मी चीफ पाकिस्तान में लगाए गए हैं जनरल ज़िया-उल हक की वफ़ात के बाद, वो नवाज शरीफ की मुशावरत मशवरे से या नवाज शरीफ ने खुद लगाए हैं। जितने भी आर्मी चीफ्स लगाए गए हैं पाकिस्तान में। तो इतना मंजा हुआ जो सियासतदान है, जो ऐसे समझ लें कि 40 साल अरसे पे मुहित जो पाकिस्तान की सियासत है ना उसका किंग मेकर समझ लें, ये नवाज शरीफ था 40 साल में। क्योंकि किंग मेकर आर्मी चीफ्स होते हैं पाकिस्तान में, सबको पता है। ये जनरल जो है हुकूमतें बनाते हैं और गिराते हैं। जितने भी आर्मी चीफ हैं सबको सिलेक्ट नवाज शरीफ ने ही किया था।
تو اتنا منجا ہوا سیاستدان 2016 تک جس کا سیاسی کیریئر عروج پہ تھا، لیکن 2017-18 میں سے اس کا زوال شروع ہو گیا ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے، کیونکہ نواز شریف نے جو سیاسی جنم کا آغاز لیا ہے وہ جرنیلوں کی آشیرواد سے لیا ہے، لیکن کیونکہ یہ پاکستان میں ایک مجبوری ہے، جس نے بھی سیاسی کیریئر کا آغاز کرنا ہے وہ پہلی دفعہ اقتدار میں وہ جرنیلوں کی آشیرواد یا رضامندی سے آئے گا۔ اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، کیونکہ اگر ہم دیکھیں کہ اگر پاکستان بھی بنا ہے تو اس میں بھی جو مسلم لیگ 1946 کے الیکشن جیتی ہے اس میں ٹوٹلی آپ کہہ لیں اس ٹائم اسٹیبلشمنٹ وہی جاگیردار سرمایہ دار تھے، کیونکہ اس ٹائم بھی جو اسٹیبلشمنٹ تھی اس کی آشیرواد سے ہی مسلم لیگ جیتی تھی۔ اور سندھ کا وزیر اعلیٰ دیکھ لیں، سرحد کا وزیر اعلیٰ دیکھ لیں، پاکستان بننے سے پہلے جو لوگ تھے پاکستان بننے کے بعد بھی وہی لوگ تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ تب بھی جو اس ٹائم کی اسٹیبلشمنٹ تھی اس کو ساتھ ملا کے ہی مسلم لیگ جو ہے نا اپنا مقصد حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی تھی۔ تو یہ تو پاکستان میں کوئی دو رائے نہیں۔ اسی طرح ذوالفقار علی بھٹو کو بھی دیکھ لیں، اس نے اپنے سیاسی کیریئر کا آغاز ایوب خان کی کیبنٹ سے کیا تھا اور وہ 8-9 سال تک ایوب خان کا منسٹر رہا ہے، اس کے بعد جا کے اس نے اپنا سیاسی کیریئر کا آغاز کیا ہے۔ تو آغاز کسی پاکستان میں کسی بھی سیاستدان کا جو آغاز ہے نا سیاسی کیریئر کا وہ ہمیشہ جرنیلوں کی آشیرواد سے ہی ہوتا ہے، اس میں کوئی بھی شک نہیں۔ ہم کہہ لیں کہ 2013 سے لے کر 2018 تک عمران خان کی پہلی حکومت جو ہے نا وہ بھی جرنیلوں کی رضامندی سے ہی آئی تھی، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، کیونکہ پاکستان میں اقتدار کا پہلی دفعہ اصول ہی یہی ہے۔ لیکن اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کوئی اگر منجا ہوا سیاستدان ہو اور کوئی ملک کا قومی لیڈر بننا چاہے تو پھر وہ جرنیلوں سے چھٹکارا حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ جس طرح ہم دیکھتے ہیں ذوالفقار علی بھٹو کو جرنیلوں، بے شک وہ جرنیلوں کے آشیرواد سے بنا تھا، تو اس کے بعد یہ ہے کہ اس نے حتی الامکان کوشش کی ہے کہ ان جرنیلوں سے چھٹکارا حاصل کیا جائے، لیکن وہ اس میں ناکام ہوا اور بھٹو کو پھانسی دے دی گئی۔ لیکن اس کے باوجود اس کی جماعت ایک قومی سیاسی جماعت رہی ہے جرنیلوں کی آشیرواد کے بغیر بھی، کیونکہ 1988 میں بھی جو جے آئی ٹی بنی ہے اس نے عسکر خان کیس میں بتایا ہے کہ جو بے نظیر کی حکومت ہے نا آئی ایس اے نے بھرپور کوشش کی تھی اس کو ہرانے کی، لیکن اس کے باوجود بھی بے نظیر جو ہے نا وہ وزیر اعظم بن گئی تھی۔ تو کوئی بھی جب سیاستدان ہوتا ہے نا وہ جرنیلوں کے آشیرواد سے اقتدار پہ آتا ہے، اس کے بعد اس کا سب سے بڑا مقصد یہ ہے میں اپنی جماعت کو قومی جماعت بناؤں اور ان جرنیلوں سے چھٹکارا حاصل کروں۔ لیکن ہم نواز شریف کا کریئر دیکھتے ہیں کہ جرنیلوں کی کوکھ سے جنم لینے والا نواز شریف 40-45 سال کے بعد جرنیلوں کے لندن پلان پر عمل کرتے ہوئے اپنے انجام کو پہنچ رہا ہے اور اس کا سیاسی کریئر جو ہے نا وہ اختتام کی طرف جا رہا ہے۔ تو میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ نواز شریف نے 40 سال پاکستان پر حکومت کی ہے یکے بعد دیگرے، لیکن وہ کوئی ایک ایسا منصوبہ نہیں دے سکا جس کی بنیاد پر وہ پاکستان میں الیکشن جیت سکے۔ تو یہ پاکستان میں ہم کہیں 1973 کے آئین کے بعد سب سے بڑے منجے ہوئے سیاستدان کی یہ حالت ہے کہ وہ آج بھی 40-45 سال کے بعد بھی اگر پاکستان میں اپنی حکومت لینا چاہ رہا ہے تو وہ جرنیلوں کی رضامندی سے اب بات رضامندی سے بھی آگے نکل گئی ہے۔ اب یہ ہے کہ جرنیلوں کی کٹ پتلی حکومت لینا چاہ رہا ہے۔ وہ کس طرح دیکھیں کہ وزیر داخلہ دیکھیں محسن نقوی ہے، اب نواز شریف جیسا سیاستدان جس کو اب حکومت کو بنانے کے دو ہی فائدے ہوتے ہیں کہ وزیر خزانہ اپنا اور جو وزیر خارجہ ہے وہ اپنا۔ خارجہ تو چلیں پہلے سے ہی وہ آرمی کے جرنیلوں کے پاس ہی تھی، لیکن وزارت داخلہ اور وزارت خزانہ بھی نواز شریف صاحب نے وہ بھی آرمی کے جرنیلوں کو دے دیے۔ تو مجھے تو یہی لگتا ہے کہ اس کے بعد اب نواز شریف کا سیاسی کیریئر جو ہے وہ اختتام کی طرف جا چکا ہے، کیونکہ 40 سال کے بعد بھی نواز شریف نے انہی جرنیلوں پہ تکیہ کیا ہے کہ یہ مجھے حکومت میں لائیں گے۔ تو یہ پاکستان کے ایک منجے ہوئے سیاستدان کے لیے نہایت ہی افسوس کی بات ہے۔ تو اب اس میں صرف پیپل پارٹی کو کیونکہ پیپل پارٹی جو ایک قومی سیاسی جماعت تھی، بے نظیر کی وفات کے بعد زرداری صاحب نے پیپل پارٹی کو جو ہے نا اس کا ستیہ ناش کر دیا اور اس کو ایک اندرون سندھ کی ایک چھوٹی سی جماعت تک محدود کر دیا ہے۔ ایک نون لیگ کی تھی جو پنجاب میں اور ہری پور ڈویژن میں اپنا اثر و رسوخ رکھتی تھی، لیکن نواز شریف کی پالیسیوں کی وجہ سے منجے ہوئے سیاستدان جو ہے نا اس نے جو جرنیلوں کے آگے گھٹنے ٹیکے ہیں اس کی وجہ سے وہ بھی نون لیگ کی رئیس ہی جو مقبولیت ہے وہ بھی ختم ہوگی، اور مجھے لگ رہا ہے کہ نواز شریف کا جو سیاسی کیریئر ہے وہ اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے۔ اب پاکستان میں صرف ایک ہی قومی سیاسی جماعت بچی ہے اور اس کا نام ہے تحریک انصاف۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ تحریک انصاف جو ہے نا اپنا سیاسی کیریئر کس طرح اس کو بچاتے ہیں، اور اگر یہ بھی ان جرنیلوں کے گھٹنوں میں گرے تو
باقی جماعتوں کی طرح تحریک انصاف کا حشر بھی وہی ہوگا جو آج نواز شریف کا حشر ہو چکا ہے۔ شکریہ۔